تمام کار میں اجاب گوان میں گزارش کر رہا ہوں کون صدا ہوں ایسے اصغر کو پائے اب آدر خالی جھولا جھولا رہی ہے ربا اصغر کو پائے اب مادر خالی جھولا جھولا رہی ہے ربا خیمے میں خاک کے اوپر خالی جھولا جھولا رہی ہے ربا رن میں یہ کیسا سانحہ حضرا تیر معصوم کے گلے پہ لگا اب سرور کیا کہے ماں سے اس کی اب سرور خالی جھولا جھولا رہی ہے ربا ماں کو ہے انتظار آنے کا کوئی موقع نہیں بہانے کا جن پائے یہ ماں بھلا کیوں کرے سامنے آنکھوں کے نہیں دل بھر رہی ہے ربا
کس کو جھولے میں اب جھولاؤں میں, لوری دے کر کسے سولاؤں میں, خالی جھولا جھولا رہی ہے ربا یہ نظارہ بھی کتنا پر غم ہے, اشفاق گھر میں ماتم ہے, دیکھ کر بی بی ہے نا جھولا جھولا رہی